imzar man khas bardar karsa nasu yar boze ya tul khanjar mare natsan shaba roze ya tul khanjar mare natsan shaba roze. Bismillahirrahmanirrahim. Nazreen, Assalamu alaikum. I am Mushtaq Shamim and you are watching BBC Budgom Broadcasting Channel. BBC Broadcasting Channel से पेश है हमारा खुसूसी सेगमेंट काउंटर एनकाउंटर का ताज़ा शुमारा. नाजरीन, आइए देखते हैं प्रोग्राम काउंटर एनकाउंटर. जी हाँ नाजरीन, आज के सेगमेंट में हम काउंटर एनकाउंटर करने वाले हैं कश्मीर के मायानाज और हर दिल अजीज गुलकार अब्दुर्रशीद हाफिज साहब का. ये जो इस वक्त आप स्क्रीन पर तस्वीरें देख रहे हैं, इनमें आपको अब्दुर्रशीद हाफिज साहब नज़र आ रहा होगा. जी हाँ नाजरीन, ये वीडियो क्लिप इस वक्त सोशल मीडिया पर ज़बरदस्त वायरल है. आइए पहले हम ये वीडियो क्लिप देख लेते हैं, सुन लेते हैं, फिर प्रोग्राम के उस पार हम हाफिज साहब का काउंटर एनकाउंटर करने की कोशिश कर लेंगे. ये खताएं मेरी है, दिल खोल के मुझको तुम, दिल खोल के मुझको तुम इल्जाम देते जाओ. जो जा रहे हो जाना, जो जा रहे हो जाना, जा रहे हो जाना मेरी जान. शौक क्या कोई की नहीं, आतश में बुरथम सी नहीं. शौक क्या कोई की नहीं, आतश में बुरथम सी नहीं. आतश में बुरथम सी नहीं, आतश में बुरथम सी नहीं. आशक चुकन ताम भी नहीं है मारूनी रवा रोजे. आशक चुकन ताम भी नहीं है मारूनी रवा रोजे. इंजार मन खस बर्दर कर सब सुयार बोझे. नत सानी शबा रोजे मेरे जीने का साया. आतश में बुरथम सी नहीं. जी हाँ नाजरीन, ये हैं अब्दुर्रशीद हाफिज साहब जो वादी कश्मीर के मारूफ सूफ़ी गुलकार हैं. इनका नाम सूफ़ी गुलकारों की फहरिस्त में एक आला मकाम पर शामिल है. आप शायद ये देखकर हैरत में पड़ गए होंगे, मैं भी हैरत में पड़ गया कि एक आला पाया का सूफ़ी गुलकार ये कहाँ औरतों के साथ और औरतों के बीच में एक मारूफ सूफ़ी कलाम पेश कर रहा है. जी हाँ नाजरीन, ये कोई लाइव परफॉर्मेंस नहीं है, बल्कि ये मुंबई का एक मारूफ म्यूज़िक स्टूडियो है जिसका नाम है सलमान सुलेमान म्यूज़िक स्टूडियो. सलमान सुलेमान म्यूज़िक कंपोजर्स एंड म्यूज़िक डायरेक्टर्स की एक जोड़ी है जो अपने म्यूज़िक एल्बम्स बनाने के साथ साथ बॉलीवुड के लिए गाने वाने भी तैयार कर रहे हैं. ये बहुत ही कामयाब जोड़ी है और इनके जो एल्बम्स हैं ये दुनिया भर में देखे जाते हैं. मालूम नहीं कि सलमान सुलेमान को ये ख्याल कहाँ से आया कि उन्होंने गुज़श्ता एक बरस से कश्मीरी गुलकारों और कश्मीरी ज़ुबान को प्रमोट करने का ठेका लेके रखा हुआ. गुज़श्ता बरस भी सलमान सुलेमान ने कश्मीर के एक मारूफ गुलकार, जिसको वैसे स्ट्रीट सिंगर कहा जाता है, नूर मोहम्मद साहब, उनको भी सलमान सुलेमान ने एक एल्बम में प्रमोट किया था. उस एल्बम में नूर साहब ने जम्मू कश्मीर के एक मारूफ शायर जानबाज कश्तवाड़ी साहब के एक मशहूर कलाम नाज़नीन यार मैंने इच मुलाकात का सिर्फ एक स्टंजा गाया था. जानबाज साहब के इस बेहतरीन कलाम, नूर मोहम्मद साहब की बेहतरीन आवाज़ और सलमान सुलेमान की बेहतरीन कंपोजिशन की वजह से ये एल्बम ज़बरदस्त मकबूल आम हुआ. इस एल्बम की ज़बरदस्त मकबूलियत की वजह से मुंबई का एक और मशहूर स्टूडियो कोक म्यूज़िक स्टूडियो भी सामने आ गया और इस स्टूडियो ने एक बेहतरीन कश्मीरी वनवन पर मबनी एल्बम तैयार कर लिया
اور اس البم نے بھی دنیا بھر میں زبردست مقبولیت حاصل کر لی۔ کوک میوزک اسٹوڈیو نے بھی نور محمد صاحب کو بھی بحیثیت ایک کشمیری گلوکار اس البم میں شامل کیا تھا۔ یہ البم بھی دنیا بھر میں زبردست مقبولیت حاصل کرنے میں کامیاب رہا۔ کشمیر کے بعض لوگوں کا ماننا ہے کہ یہ جو ممبئی کے مشہور میوزک اسٹوڈیوز ہیں یہ کشمیری زبان اور کشمیری کلچر کو پروموٹ کرنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں، لیکن میں اس بات سے بالکل بھی اتفاق نہیں کرتا ہوں۔ کسی معروف کلام کا ایک سٹنزا گانے سے نہ ہی وہ کلام پروموٹ ہوتا ہے، نہ ہی وہ لینگویج یا زبان جس کو ہم کہتے ہیں پروموٹ ہوتی ہے۔ یہ اسٹوڈیو والے اگر کسی چیز کو پروموٹ کرتے ہیں وہ صرف اپنے میوزک اسٹوڈیو کو اور اپنے البم کو پروموٹ کرتے ہیں، کیونکہ ان کو معلوم ہے کشمیر میں ان تماشوں کو پسند کرنے والے لاکھوں لوگ موجود ہیں اور ان کو مفت میں اور بنا کسی محنت کے لاکھوں کی تعداد میں لسنرز اور ویورز مل جاتے ہیں۔ اب تو لگ رہا ہے کہ یہ ایک ٹرینڈ بن چکا ہے۔ ہندوستان کی بڑی بڑی میوزک کمپنیاں اب کشمیر کا رخ کرنے لگی ہیں۔ حال ہی میں سلمان سلیمان میوزک کمپنی نے کشمیر کے معروف گلوکار عبدالرشید حافظ کو بک کر لیا ہے، جس کو آپ ابھی دیکھ رہے تھے۔ حافظ صاحب کو کشمیر کے لوگ گزشتہ 40-50 برسوں سے ایک صوفی گلوکار کی حیثیت سے جانتے ہیں۔ ایسے صوفی گلوکاروں کو ہم زیادہ تر پیروں اور فقیروں کی محفلوں میں گاتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ یہ بھی ہم دیکھتے آئے ہیں کہ ایسے صوفی گلوکار شادی بیاہ کی محفلوں میں گانے سے بھی پرہیز کرتے ہیں۔ مانا کہ بین الاقوامی سطح کے یہ میوزک اسٹوڈیوز ان گلوکاروں کو بہت زیادہ پیسے دیتے ہوں گے، لیکن ایک صوفی گلوکار کو یہ بالکل بھی عیب نہیں بنتا کہ وہ جا کر عورتوں کے ساتھ عورتوں کے بیچ میں گانا گائے۔ حافظ صاحب کا ایسا کرنے سے یہاں کشمیر میں صوفی کلچر اور صوفی ازم میں یقین رکھنے والے بہت سارے لوگوں کے دلوں کو چوٹ پہنچی ہوگی۔ مانا کہ نور محمد صاحب ایک بہترین گلوکار ہے، لیکن رشید حافظ صاحب کو نور محمد صاحب کا مقابلہ نہیں کرنا چاہیے تھا، کیونکہ ایک سٹریٹ سنگر اور ایک صوفی گلوکار میں آسمان زمین کا فرق ہوتا ہے۔ ہم مانتے ہیں کہ اس طرح کا رجحان پیدا ہونے سے کشمیر میں بہت زیادہ پیسہ آئے گا، کشمیر کے بہت سارے شاعروں اور گلوکاروں کو فائدہ پہنچے گا، لیکن اس میں ہم نے تمیز کرنی ہے۔ صوفیزم، صوفی کلچر، صوفی شاعری، صوفی گلوکار یہ کشمیر کی ایک انمول وراثت ہے، اور اس انمول وراثت کو ہم نے ممبئی جا کر کھوٹے سکوں کے عوض بیچنا نہیں چاہیے۔ کشمیر میں ہزاروں کی تعداد میں غیر صوفی شاعر، غیر صوفی سنگر دیکھے جاتے ہیں، وہ جائے تو جائیں، ان کو ممبئی جانے سے، بالی ووڈ میں جانے سے کوئی نہیں روکے گا۔ لیکن رشید حافظ صاحب آپ کو اور آپ جیسے درجنوں صوفی گلوکاروں کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے، آپ اپنا مقام دیکھیے، آپ اپنی حیثیت دیکھیے۔ بلا تشبیہ، بلا تشبیہ، بلا تشبیہ، جو فرق ایک قرآن شریف میں ہے اور ایک عام کتاب میں ہے، وہی صوفی گلوکاروں اور عام گلوکاروں کے بیچ میں فرق ہے۔ قرآن پاک کو ہم زمین پر نہیں رکھ سکتے ہیں، ایک عام کتاب اگر زمین پر گر بھی جائے تو کوئی چنتا کی بات نہیں ہوتی ہے۔ خدا را آئندہ سے خیال رکھیے گا، یہ سب کچھ جو کچھ ہو رہا ہے یہ ایک سوچی سمجھی چال کے تحت کیا جا رہا ہے، باقی آپ خود بھی بہت سمجھدار ہیں۔ شکریہ ناظرین، بی بی سی کے ساتھ بنے رہنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔ تھینکس فار واچنگ بی بی سی۔